جزاك الله، تقبل الله. جزاك الله، تقبل الله. بارگاہ شہزادی کونین میں ان کی حقیقت مظلوم لال کپور صاحب انداز میں پیش کر رہی ہے انجمن نعمانیہ رسول پور. میری گزارش ہے انجمن رونق اسلام کے ماتمی دستے سے کہ وہ صدائے ماتم کے ساتھ جلوس کو اگلی منزل تک لے کے چلے. انجمن رونق اسلام مصطفیٰ آباد جلال پور کے اراکین ماتمی دستے سے میری گزارش ہے، میں ملتمس ہوں کہ وہ صدائے ماتم کے ساتھ جلوس کو اگلی منزل تک لے کے چلے.